علیکم. کیا نام ہے آپ کا؟ مبینہ. یہ بتائیے کیا مسئلہ تھا آپ کا؟ میرے گردوں میں پتھریاں تھیں اور میں پانی لے کے گئی ہوں دو دفعہ, ماشاء اللہ صبر ہوتے ہیں, کوئی پتھری اس میں کچھ بھی نہیں آیا ہے. ماشاء اللہ سبحان اللہ. آپ کہہ رہی ہیں آپ کے گردوں میں پتھریاں تھیں, کڈنیز اسٹون تھے اور الحمد للہ رپورٹ کلیئر آ گئی ہیں. کتنی مرتبہ یہاں آئی تھیں آپ؟ صرف دو دفعہ آئی تھی اور ماشاء اللہ پھر رپورٹ کلیئر ہو گئی. ڈاکٹرز نے کیا کہا تھا آپ کو؟ پہلے کہا تھا بہت ساری پتھریاں دونوں میں. اچھا, تو آپریشن کا بھی انہوں نے کہا تھا. اچھا, ابھی ہو سکتا ہے ابھی نہیں نکلے تو. ابھی جو رپورٹیں ہوئی ہیں کچھ بھی نہیں آیا اس میں. اچھا, یہ بتائیے کہاں سے رپورٹ ہوئی ہیں آپ کی؟ سی ایم ایس سے ہوئی ہیں. پہلے ڈاکٹرز نے آپ کو کہا آپریشن ہوگا آپ کا, دونوں گردوں میں پتھریاں بھری ہوئی ہیں بالکل. اور جب دوبارہ رپورٹس کی پھر کیا کہا ڈاکٹر نے؟ کوئی بھی چیز نہیں ہے, نہ سوجن ہے نہ. اچھا, پھر ڈاکٹرز نے کہا کہ نہ پتھریاں ہیں نہ سوجن ہے, بالکل خالی ہو گیا ہے گردے. ماشاء اللہ سے بہت مبارک ہو آپ کو. یہ بتائیے کہاں سے آئی ہیں آپ؟ میں سپورا سے آئی ہوں. چلیے, بہت شکریہ آپ کا.